الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فقد عن علي بن موسى الرضا عليهم السلام لا يستكمل عبد حقيقة الإيمان حتى تكون فيه ثلاث خصال: التفقه في الدين وحسن التقدير في المعيشة والصبر على الرزايا. صلوات بيت محمد وآل محمد. تیئیس ذی قعدہ ایک روایت کے لحاظ سے ہمارے آٹھویں امام حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے. اگرچہ مشہور یہ ہے کہ آپ کی شہادت صفر کے مہینے میں واقع ہوئی ہے، لیکن مفاتیح الجنان میں شیخ عباس قمی علیہ الرحمہ نے 23 ذی قعدہ کو امام رضا کی مخصوص زیارت کا ذکر کیا ہے، اور اسی کے مطابق خود امام کے حرم میں مشہد مقدس میں 23 ذی قعدہ کو امام کی مخصوص زیارت کا اہتمام کیا جاتا ہے. آج جو حدیث آپ کی خدمت میں پیش کی ہے یہ بھی امام رضا علیہ السلام سے ہے، جس میں امام نے فرمایا کہ کوئی بھی انسان ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا، ایمان کی حقیقت تک کو درک نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے اندر تین خصلتیں نہ ہوں. اگر کوئی مسلمان، کوئی صاحب ایمان چاہتا ہے کہ وہ حقیقت ایمان تک پہنچے، حقیقت ایمان کو درک کرے، اسے حاصل کرے کہ ایمان کی حقیقت کیا ہے، تو اس حقیقت ایمان تک پہنچنے کے لیے تین چیزیں ضروری ہیں.
اور ان کے بغیر امام فرماتے ہیں کہ کوئی بھی انسان حقیقت ایمان کو حاصل نہیں کر سکتا یا وہاں تک نہیں پہنچ سکتا ہے. اس میں سے پہلی چیز ہے التفقہ فی الدین. یہ بہت اہم ہے, دین میں غور و فکر. دین صرف سرسری چیزوں کا نام نہیں ہے کہ ہاں ہم نے بس یہ نماز سیکھ لی, ماہ مبارک رمضان آ گیا, روزہ رکھ لیا اور بس کچھ مخصوص دعائیں اور مخصوص زیارتیں اور مخصوص اعمال اور بس ہم نے دین اختیار کر لیا اور دین حاصل کر لیا اور ہم بہت بڑے دیندار ہو گئے. امام فرماتے ہیں کہ تم پہنچ ہی نہیں سکتے ہو ایمان کی حقیقت تک جب تک کہ تم دین میں تفقہ, غور اور فکر نہ کرو, جب تک تم غوطہ نہ لگاؤ, جب تک اس کی گہرائی میں نہ جاؤ. دین کیا ہے, دین کے اصول کیا ہیں, دین کے فروع کیا ہیں, وحدانیت کسے کہتے ہیں, توحید کا عقیدہ کیا عقیدہ ہے, اللہ عادل کیوں ہے, اسی طریقے سے انبیاء کی ضرورت کیوں پیش آئی, کیا ضرورت تھی کہ اللہ انبیاء کو بھیجتا, اس نے ہم کو عقل دی تھی, اس نے ہم کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی تھی, ہم اسی عقل کے سہارے آگے بڑھ جاتے, اپنے اچھے برے کا فیصلہ کر لیتے, یہ انبیاء کو کیوں بھیجا. یہ سلسلہ نبوت تمام ہونے کے بعد یہ سلسلہ امامت کو کیوں رکھا. اچھا جو کچھ بھی تھا دنیا ہی میں سب کچھ ہو جاتا, اچھا برا انسان کے سامنے آ جاتا, یہ آخرت کو کیوں رکھا, یہ قیامت کو کیوں قرار دیا. کوئی بھی انسان دین کی حقیقت, ایمان کی حقیقت کو درک نہیں کر سکتا ہے, ایمان کی حقیقت تک پہنچ نہیں سکتا ہے جب تک کہ اس کے اندر تفقہ فی الدین, دین میں غور اور فکر کی صلاحیت نہ ہو. جب تک کہ دین میں غور اور فکر نہیں کرے گا, اس کی گہرائی میں نہیں جائے گا. قرآن کی آیتیں پڑھیے, اس میں غور و فکر کیجئے, حدیثیں پڑھیے, اس میں غور و فکر کیجئے. خود اللہ تعالیٰ نے جو ان گنت نعمتیں ہمارے حوالے کی ہیں, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کہ اگر تم ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہو, گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے, گن نہیں سکتے. ذرا غور تو کرو, یہ بغیر کسی ستون کے آسمان کا اتنا بڑا شامیانہ اللہ نے لگا دیا, یہ اتنا شاندار زمین کا فرش بچھا دیا, یہ ایسے خوبصورت زمین کے اوپر جھرنے اور دریا اور نہریں اور ندیاں, اس کے علاوہ سبزہ, یہ چرند, یہ پرند, یہ انسان, یہ حیوان, یہ جنات. غور تو کرو, جو نعمتیں تمہارے حوالے کی ہیں انہی نعمتوں میں غور کر لو, جو تم استعمال کر رہے ہو ان میں غور کر لو کہ یہ سب کس کا دیا ہوا ہے اور کس کاریگری کے ساتھ, کس حکمت کے ساتھ, کس خوبصورتی کے ساتھ اللہ نے ان تمام چیزوں کو خلق کیا ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. یعنی انسان بے بس ہے اس کی قدرت کے سامنے, انسان بے بس ہے اس کی حکمت کے سامنے. کتنا ہی انسان آج سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے نکل جائے, لیکن اس نے جو بنا دیا وہ بنا دیا, جو رکھ دیا وہ رکھ دیا, اس میں کہیں سے بھی کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے, ہو ہی نہیں سکتی. اور وہ خوبصورتی تبدیلی کے بعد آ ہی نہیں سکتی جو قدرت نے رکھی ہے. تو تفقہ فی الدین, امام فرماتے ہیں آٹھویں امام, کہ ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا کوئی بھی انسان جب تک کہ اس کے اندر تین عادتیں, تین باتیں نہ پائی جائیں. اس میں سے پہلا ہے دین میں غور اور فکر. دین کے بارے میں سوچا کرو, غور و فکر کیا کرو, جو بھی اشکالات ہوں, شبہات ہوں, سوال ہوں, ان کے بارے میں معلومات کیا کرو تاکہ تم حقیقت ایمان تک پہنچو. اور دوسری چیز جو امام نے بیان فرمائی
وحسن التقدیر فی المعیشت، اپنی زندگی اور اپنے جو کچھ حاصل کر رہا ہے انسان، جو کسب کر رہا ہے، جو رزق لے رہا ہے اور جو کچھ خرچ کر رہا ہے، اس میں بہترین پلاننگ. اگر تمہاری زندگی میں پلاننگ نہیں ہے تو تم حقیقت ایمان تک نہیں پہنچ سکتے. یہ امام فرما رہے ہیں، تم جو کچھ کما رہے ہو اور جو خرچ کر رہے ہو اس میں پلاننگ ہونا چاہیے. اگر بغیر پلاننگ کے تم خرچ کر رہے ہو اور بغیر پلاننگ کے حاصل کر رہے ہو تو تم ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے. اگر چاہتے ہو کہ ایمان کی حقیقت تک پہنچو تو ایمان کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ دین میں غور اور فکر کرو. دوسرے یہ کہ جو کچھ کما رہے ہو اور جو کچھ خرچ کر رہے ہو پلاننگ کے ساتھ، سسٹم کے ساتھ، نظم کے ساتھ. اور اگر تمہاری زندگی میں نظم نہیں ہے، پلاننگ نہیں ہے، تو تم ایمان کی حقیقت کو درک نہیں کر سکتے. تیسری چیز کہ جس کے بغیر کوئی بھی انسان ایمان کی حقیقت کو نہیں پا سکتا ہے. ہاں مومن ہو جائے گا، مسلمان ہو جائے گا، لیکن حقیقت جو ایمان کی ہے وہ الگ ہے. ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا. تیسری چیز کیا ہے؟ والصبر علی الرزایا، سختیوں کے اوپر، تکلیفوں کے اوپر، آزمائشوں اور امتحانوں میں صبر. یہ دنیا، ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم نے دنیا کو سمجھا کہ آرام کی جگہ ہے، دنیا صحت کی جگہ ہے، دنیا آرام کی جگہ ہے، جبکہ اس دنیا کہ اگر نظم کو دیکھیں، کہ سسٹم کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا اس میں خوشیاں بھی ہیں، اس میں غم بھی ہیں، اس میں صحت بھی ہے، اس میں مرض بھی ہے، اس میں آسانی بھی ہے، اس میں پریشانی بھی ہے. کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جو یہ کہہ سکے کہ ہماری زندگی کے سارے دن برابر، ایک بھی انسان آپ کو نہیں ملے گا کہ نہ تو میں کبھی مریض ہوا، نہ کبھی کسی سختی اور تکلیف میں گرفتار ہوا، اور نہ ہی کبھی ہماری صحت گری، نہ کبھی کسی پریشانی میں آیا، نہ کبھی تکلیف میں. ایک انسان آپ کو نہیں ملے گا. اگر آپ انسانوں کا جائزہ لیجئے تو آپ کو یہی ملے گا کہ آج صحت ہے، مرض ہے، مرض ہے، صحت ہے، مال دولت ہے، غربت ہے، غربت ہے، مال دولت ہے، پریشانی ہے، آسانی ہے، آسانی ہے، مشکل ہے، مشکلات بھی ہیں، آسانیاں بھی ہیں، آسانیاں بھی ہیں، مشکلات بھی ہیں. ہر انسان کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں، ہر انسان کے ساتھ یہ چیزیں لگی ہوئی ہیں. پرابلم کہاں پہ ہو جاتی ہے؟ پرابلم وہاں پہ ہمارے ساتھ ہو جاتی ہے کہ جب ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ دنیا صرف صحت کے لیے ہے، صرف آسانی کے لیے ہے، صرف دولت اور مال کے لیے ہے، اور باقی دوسرا خانہ ہے ہی نہیں اس دنیا میں. وہاں سے ہمارے لیے پرابلم شروع ہو جاتی ہے. ہم ادھر ادھر ہاتھ پیر پٹکنے لگتے ہیں اور پھر غلط راستوں کو اختیار کر لیتے ہیں ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے کہ جو چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہیں. غلط طریقوں سے ان تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ دنیا کا نظام ہے. تھوڑا ہمت رکھو، حوصلہ رکھو، تھوڑا صبر کرو. آج غربت ہے، محنت کرو گے، مزدوری کرو گے، کوشش کرو گے، پلاننگ سے آگے بڑھو گے، انشاءاللہ کل دولت ہوگی. آج مرض ہے، تھوڑا دوا کرو، علاج کرو، ڈاکٹر کے پاس جاؤ، رائے مشورے لو، تھوڑا پرہیز کرو. آج مرض ہے، کل صحت ہوگی. اور کوئی پریشانی آ گئی، دنیا نام ہے اسی کا، اس میں دونوں چیزیں ہیں. اگر کوئی مشکل آئی ہے تو مشکل کا مطلب یہ نہیں کہ انسان اپنے کو اور مشکل میں ڈال لے اس مشکل کو ختم کرنے کے لیے. ہماری مشکل یہی ہوتی کہ ہم مشکل کو ختم کرنے کے لیے اپنے کو اور مشکلات میں ڈال لیتے ہیں. کس بنیاد پر؟ صبر نہ ہونے کی بنیاد پر. مولا فرماتے ہیں کہ صبر اختیار کرو،
اور تم بغیر صبر کے ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے اگر تمہارے اندر صبر نہیں ہے. اگر رزق میں کہیں سے کمی ہو رہی صبر کرو, اگر صحت کہیں سے خراب ہو رہی صبر کرو, اگر کہیں سے کوئی اور مشکل میں گرفتار ہوئے ہو, پریشانی ہوئی, تھوڑا صبر سے کام لو, ہمت سے کام لو, اللہ سے دعا کرو, اس کے دور ہونے کے طریقے معلوم کرو, اس کے لیے تدبیر کرو, کوشش کرو, اب اس کے بعد اللہ تمہیں جس حال میں رکھے اس کے اوپر تم خوش رہو, راضی رہو. روزی کے لیے, رزق کے لیے ہم نے بڑی کوشش کی, لیکن اس کے باوجود ہمیں جو ملنا چاہیے تھا, جیسے ملنا چاہیے تھا, جتنی ہماری محنت تھی, جتنی کوشش تھی, شاید اتنا نہیں ملا. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اللہ سے شکوہ شروع کر دو. تم نہیں جانتے اس کی مصلحتوں کو, اس نے کس مصلحت کی بنیاد کے اوپر تم کو بس اتنا دیا ہے. تم نہیں جانتے ہو کہ کس مصلحت کی بنیاد پر تم کو اس مشکل میں گرفتار کیا ہے. تم نہیں جانتے ہو کس مصلحت کی بنیاد پر تم کو مریض کیا ہے. وہ عالم الغیب والشہادہ ہے. تو آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ کوئی بھی انسان حقیقت ایمان تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ اس کے اندر تین چیزیں نہ ہوں, تین باتیں نہ ہوں. ان میں سے پہلی کیا چیز ہے؟ دین میں غور اور فکر. دوسری چیز, جو کچھ کما رہے ہو اور جو خرچ کر رہے ہو اس میں بہترین پلاننگ. تیسری چیز, جو بھی مشکلات, دشواریاں, تکلیفیں, آزمائشیں, امتحانات ہوں ان میں صبر. اور واقعاً اگر یہ صبر, یہ تینوں چیزیں اگر دیکھنا ہے تو خود آئیے آٹھویں امام کی خدمت میں, خود معصومین کی خدمت میں. یہاں آپ کو دین میں تفقہ فی الدین, اگرچہ وہ ایمان کی اس منزل کے اوپر ہیں کہ جہاں خود پیغمبر سند دے رہا ہے کل ایمان, لیکن اس کے باوجود امام آٹھویں امام کے مناظرے اٹھا کر دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ واقعاً کیا کیا دروازے کھولے ہیں دین کے لیے, اور کن کن اصول میں, عقائد میں, احکام میں کیسے کیسے باب امام نے کھولے ہیں. اور زندگی میں پلاننگ, اس معصومین کی زندگیوں سے بڑھ کے آپ کو کوئی نمونہ مل ہی نہیں سکتا ہے نظم کا, ڈسپلن کا, سسٹم کا, کہ جہاں زندگی میں بہترین سسٹم ہے, پلاننگ ہے, اور ساتھ ہی ساتھ صبر. جو دشواریاں, جو تکلیفیں, جو حالات ائمہ علیہ السلام کے سامنے آئے, ان حالات پر صبر, اور ان حالات کو بدلنے کے لیے اور آسانیوں کے لیے اس سے دعا. آٹھویں امام کے سامنے بھی یہ سارے حالات آئے, لیکن آٹھویں امام نے کس طریقے سے صبر اور ہمت سے کام لیتے ہوئے, آسان نہیں تھا مدینہ چھوڑنا امام کے لیے, لیکن امام نے مدینہ کو ترک کر دیا. نظر میں کوئی ولی عہدی نہیں تھی, حکومت نہیں تھی, تخت و تاج نہیں تھا, نہ مامون کا ڈر تھا. جو چیز نظر میں تھی وہ اسلام اور اس شریعت کی حفاظت تھی. اگر یہ شریعت بچتی ہے اور اسلام محفوظ رہتا ہے تو اگر ہمیں مدینہ چھوڑنا پڑے تو ہم مدینہ چھوڑ دیں گے. مدینہ کو ترک کر دیا, خراسان تشریف لائے. خراسان میں مامون نے ہر طریقے سے کوشش کی تھی کہ کسی بھی طریقے سے ان کی مقبولیت میں اضافہ نہ ہو. لوگوں کے دلوں میں جو ایک محبت پیدا ہوتی, وہ لوگ ان سے قریب نہ ہونے پائیں. لیکن چند مہینوں میں امام نے خراسان میں ایک ایسا طریقہ اختیار کیا کہ لوگوں کے دل جیسے جھکے جا رہے تھے, لوگ جیسے آپ کے گرویدہ اور عاشق ہوئے جا رہے تھے. اور یہی چیز تھی کہ جس کی بنیاد کے اوپر آٹھویں امام کو مامون نے زہر دیا. اور اس زہر کے نتیجے میں جس وقت زہر دیا اور امام نے انگور نوش فرمائے, مامون کہتا کہاں جا رہے ہیں, تو امام نے فرمایا کہ جہاں تو نے بھیجا ہے. امام وہاں سے اٹھے, بیت الشرف میں آئے. امام کے ایک شاگرد تھے ابا سلط, ابا سلط ہروی کو قریب بلایا. ابا سلط کو قریب بلانے کے بعد کہتے ہیں, ابا سلط دیکھو میں حجرے میں جا رہا ہوں, دروازے پہ کھڑے رہنا, اور
देखो जब मेरी मौत वाकई हो जाए तो किसी को अंदर ना आने देना, दरवाजे पे खड़े रहना। हाँ देखो मेरा बेटा आएगा, बाएजाज आएगा, मदीने से आएगा, वही मुझे गुस्ल कफन देगा, वही मुझे कब्र में उतारेगा। मेरा दिल चाहता है कि आठवें इमाम की खिदमत में करूँ आका, मदीने से खुरासान बहुत दूर, लेकिन आपकी शहादत के बाद आपका बेटा आपके सराहाने पहुंच गया, जिसने गुस्ल भी दिया, कफन भी पहनाया, कब्र में भी उतारा, लेकिन हाय करबला में। आइए जरा अपने जद्द मजलूम की खबर लीजिए कि जहां बेटा मौजूद लेकिन कफन नहीं दे सकता, बेटा मौजूद लेकिन दफन नहीं कर सकता। अजादारों जैसे ही फिजाए करबला में आवाज गूंजी, अला कतल हुसैन व करबला, अला सुबह हुसैन व करबला, फूफी दौड़ के भतीजे के करीब आई, शाना हिलाया, मेरे लाल देखो कैसी आवाजें आ रही, लगता है कि तुम यतीम हो गए, लगता है कि मेरा भैया मारा गया। चौथे इमाम अर्ज करते हैं, फूफी अम्मा जरा खैमे का पर्दा हटाओ। अब जो खैमे का पर्दा हटाया तो चौथे इमाम ने क्या देखा कि बाप का सर नो के नज़ा पर आवाज दी, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। ज़ादारो 11वीं मुहर्रम को उस वक्त चौथे इमाम की क्या हालत हुई है कि जिस वक्त इमाम को अपने बाबा के उस जख्मी और पामाल लाशे के करीब से गुजारा गया है, चेहरे का रंग बदल गया था। जिस वक्त सानिया जहरा ने सवाल किया है कि बेटा ये क्या कैफियत देख रही हूं, ये क्या हालत हो रही है तुम्हारी, तो उस मौके पर चौथे इमाम ने अर्ज किया था, फूफी अम्मा आपने इन जालिमों को नहीं देखा कि इन्होंने अपने नजिस कुश्तों को दफन कर दिया, लेकिन हाय मेरे बाबा का लाशा जलती हुई जमीन पे पड़ा हुआ है और कोई मेरे बाबा के लाशे को दफन करने वाला। سيعلم الذين ظلموا أيام قليلين ينقلبون بحق الزهراء وأبيها وبعالها وبنيها بار الہ شب جمعہ ہے شب مغفرت شب رحمت شب دعا شب مناجات معبود ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما علماء اور مراجع کی حفاظت فرما اسلام دشمن طاقتوں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما امریکہ اور اسرائیل اور آل سعود اور ان کے تمام ہم نواؤں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما معبود ان سب کی چالوں اور ان کی مکاریوں سے اسلام اور اہل اسلام کی حفاظت فرما جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما خاص کر کے ایک مومن تلاجے کے جن کا آپریشن ہوا ہے اور ایک مومنہ جو مہوہ سے تعلق رکھتی ہیں ان کا بھی آپریشن ہوا ہے معبود ان دونوں مریضوں اور وہ تمام افراد کی جو آج زیر علاج ہیں معبود ان سب کو شفا کامل اور عاجل عطا فرما بارہ الہ جو مومنین دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما وتقبل منا انک انت السمیع العلیم